السلام علیکم جی، آج ہم آپ کے لیے بڑے بیسٹ سیرپ لے کر آئے ہیں جی۔ یہ ایسی فائل والا وہ سیرپ ہے، کف سیرپ، یعنی کہ کھانسی وغیرہ ہو جاتا ہے، نزلہ زکام ہو جاتا ہے تو اس کے لیے یہ بہترین میڈیسن یعنی کہ سیرپ لے کر آئے ہیں جی۔ تو بڑا ہی کمال کا جی سیرپ ہے، جو بڑا ہی زبردست اور ایسی فائل کف سیرپ ہے، جو کمال کا سیرپ ہے۔ اور یہ دیکھیے جی ایسی فائل، اس کا ہم طریقہ بھی بتائیں گے۔ تو یہ ڈبے کے اندر نہیں ہوتا، یہ ویسی موجود ہوتا ہے، ڈبی وغیرہ کے اندر یہ نہیں ہوتا، یہ کھلا ملتا ہے۔ اور یہ دیسی دوائی بنائی، میڈیسن بنایا ہوا ہے، کمال کا جی یہ سیرپ ہے۔ تو ایسی فائل اس کا نام ہے جی، ایسی فائل، بڑا ہی زبردست کف ریسٹ کے لیے، یعنی کہ کف اگر کھانسی وغیرہ ہوتی ہے، نزلہ وغیرہ ہوتی ہے، زکام ہوتا ہے، یا پھر گلے میں خراش وغیرہ آتی ہے، یا اس کے علاوہ جی کوئی بھی کھانسی وغیرہ، یعنی کہ آپ میوکس کی وجہ سے آپ کا جی جو چھاتی ہے جکڑی ہوئی ہے، تو اس کے لیے بہت ہی زیادہ زبردست ہے۔ تو یہ بھی بتاتے ہیں کہ بعض لوگوں کے ذہن میں یہ کنسیپٹ ہوتا ہے کہ جو کف کے لیے سیرپ ہوتا ہے، کف کا سیرپ ہوتا ہے، یہ ایسی فائل سیرپ، یعنی کہ جو بھی کف کے لیے کف ریسٹ ہو گیا یا کف سیرپ ہو گئے، تو ایسے سیرپ جو سے ہوتے ہیں وہ اسپیشل ٹھنڈے ہوتے ہیں۔ تو آپ کو آپ ہنس رہے ہوں گے، لیکن ابھی ہم آپ کو بالکل ڈیٹیل میں بتائیں گے کہ یہ کس لحاظ سے جی ٹھنڈے ہوتے ہیں۔ تو ٹھنڈے اس وجہ سے ہوتے ہیں یہ کہ جب بھی ہمیں نزلہ ہوتا ہے وہ گرم چیزیں، یہ گرمی کی وجہ سے ہوتا ہے، تو اس میں بھی آپ شو کر رہے ہوں گے۔ لیکن بعض لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا ہے، بعض لوگوں کو پتہ ہوتا ہے۔ تو ایک بڑے ہی زیادہ زبردست سیرپ ایسی فائل لے کر آئے ہیں۔ تو یہ دیسی دوائی ہے، تو جب بھی آپ نے دوائی کو یوز کرنا ہے یہ بھی بتائیں گے، اور جب بھی آپ نے اس کو یوز کرنا ہے، اس کو اچھے طریقے سے یوز کر لینا ہے، لا لینا ہے تو اوپر کرنے سے پہلے۔ اور جب بھی آپ نے اس کو یوز کرنا ہے تو اس کی ہم پرائز بھی بتائیں گے۔ جب بھی آپ نے اس کو یوز کرنا ہے تو اس کو اچھی طریقے سے بوٹل کو لا لینا ہے۔ تو دوائی زیادہ تھوڑی سی اس کی کڑوی ہوتی ہے، تھوڑی سی زیادہ بھی نہیں ہوتی، تھوڑی کڑوی ہوتی ہے۔ تو میٹھی دوائی تو نہیں ہے یہ زبردست دوائی ہے، ورک کی بہت زیادہ اچھی کرے گی، اور بہت ہی زیادہ کم پرائز میں ایسی سیرپ ہمیں گھروں میں رکھنے چاہیے جی۔ آج ہم آئے جی میڈیکل اسٹور والوں کے پاس، تو میڈیکل مارکیٹ کے اندر ہی آئے ہیں میڈیکل اسٹور والے کے۔ جب بھی میں سیرپ کو یوز کرتا ہوں سب سے پہلے، اور اس کے بعد ہی آپ کو بتاتا ہوں کہ کیسے اس کو یوز کیا جاتا ہے اور کیسے اس کو استعمال کیا جائے، تاکہ آپ بھی ایسا سیرپ رکھ سکیں اور اپنے جی میدے یعنی کہ کف سیرپ کو کیسے سیرپ رکھنا چاہیے، یعنی کہ تھوڑی سی کھانسی وغیرہ یا نزلہ وغیرہ ہو تو اس کو فوری طور پہ استعمال میں لایا جائے، یعنی کہ یوز کیا جائے، تاکہ آپ صحت مند رہ سکے۔ اور کیونکہ یہ ایسے سیرپ ہمیں گھروں میں رکھنے چاہیے، اگر تھوڑا سا ہی مسئلہ بنتا ہے تو ہمیں اس کو یوز کر لینا چاہیے، تاکہ ڈاکٹر سے جانے سے پہلے، کیونکہ ڈاکٹر پہ آپ اسی وقت جاتے ہیں جب کام زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ تو اس کا ہم یہ بھی بتائیں گے یہ اس کو کس طریقے سے یوز کیا جاتا ہے جی۔ ایسی فائل کف سیرپ ہے، اور یہ بتاتے ہیں کیسے یوز کیا جاتا ہے جی۔ ایسی فائل ہر طرح کی کھانسی یا رفع کرنے کے لیے، یعنی کہ گلے میں خراش وغیرہ ہے، اس کے علاوہ جی کس کی وجہ سے آپ کا یہ سینہ جکڑا ہوا ہے، تو اس کے لیے بہت زیادہ زبردست ہے۔ اور خوراک بڑوں کے لیے، اور لیکن جب بھی آپ سیرپ وغیرہ لینے کے لیے جاتے ہو میڈیکل اسٹور وغیرہ پہ، تو اس سے پہلے آپ نے جی ان سے پوچھ لینا کہ اس کو یوز کیسے کیا جاتا ہے، یعنی کہ بڑوں کے لیے، اور ہر ایک ڈیٹیل میں، کیونکہ آپ نے پیسے ضرور بھرنے ہیں۔ تو آج ہم آئے بیٹھے جی میڈیکل اسٹور پہ، تو آپ کو دکھا رہے ہیں جی بہت ہی اچھی چیز دکھا رہے ہیں جی۔ اس کو دیکھ کر کے دکھاتے ہیں جی، اس کے اوپر لکھا ہوگا جی جو آپ کو پڑھ کے دکھائیں گے۔ خوراک بڑوں کے لیے جی 1 سے 2 چائے کے چمچ، 3 سے 4 مرتبہ روزانہ، یعنی کہ 3 مرتبہ صبح دوپہر شام اس کو یوز کرنا ہے جی۔ اس کے علاوہ جی بچوں کے لیے آدھے سے ایک چائے کا چمچ 3 سے 4 مرتبہ روزانہ۔ اس کے علاوہ جی بچوں کے لیے چوتھائی چائے کا چمچہ، بڑے 3 سال کے بچے کے لیے بہت زیادہ بیسٹ ہے، 3 ماہ کے بچے کے لیے، یعنی کہ آپ فی الحال آپ کو میں اس لیے جو اس کے اوپر لکھا ہوا وہی دکھا رہا ہوں۔ تو جب بھی آپ نے اس کو یوز کرنا ہے تو اس سے پہلے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق اس کو یوز کرنا ہے، کیونکہ یہ ایسی دوائیاں وغیرہ میڈیکل اسٹور سے ہی ملتی ہیں، ڈاکٹر وغیرہ آلریڈی بیٹھے ہوتے ہیں۔ یہ بہت ہی زیادہ مفید یعنی کہ فائدہ مند ہے سیرپ ہے۔ تو جب بھی آپ نے لینے کے لیے جانا ہے تو ڈاکٹر کے پوچھ لینا کہ اس کو یوز کیا جاتا ہے، تو کیسے کیا جاتا ہے جی۔ زبردست کمال کا جی سیرپ آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جی، زبردست یعنی کہ ونڈرفل ایسی فائل اس کا نام ہے جی۔ آپ ہر میڈیکل اسٹور سے اسے حاصل کر سکتے ہیں، لیکن دوسری چیز کے اندر بات ہے، اس کو ڈبہ وغیرہ اس کے اندر نہیں ہوتا، یہ دیسی سیرپ
تیار کی جائے. یہ کمپنی کے والوں کے لیے لے کے یعنی کہ کمپنی والوں نے ڈبہ نہیں بھی سلیکٹ کیا ہوا ہے. تو جیسے یہ کافی پرانی یہ ایسی فائل سیرپ کف سیرپ ہے جی. اور آپ کو بتا دیا کہ اس کو ٹریٹمنٹ اور تھوڑی سی یہ دیکھیں کف اینڈ کول ٹریٹمنٹ. کول یعنی کہ ٹھنڈا ٹریٹمنٹ, ٹھنڈی میڈیسن ہوتی ہے. تو آپ کو بتا دیا ہے کہ کس وجہ سے کھانسی وغیرہ ہوتی ہے اور کس وجہ سے اس کو یوز کیا جاتا ہے. بڑی ہی کمال کا سیرپ بھی آپ کے لیے آج لے کر آئے ہیں اور اس کو یوز کرنے کا طریقہ بھی بتا دیا. اور اس کی زیادہ پرائز بھی نہیں ہے کیونکہ آپ ایسے سیرپ گھروں میں رکھیں تاکہ یعنی کہ بروفن کا سیرپ ہو گیا, اس کے علاوہ اینی تھنگ بہت سے سیرپ ہوتے ہیں. تو ایسے چھوٹے چھوٹے سیرپ ہمیں گھروں میں رکھنا چاہیے تاکہ تھوڑا سا مسئلہ ہی بنتا ہے تو ہمیں اس کو یوز کر لینا چاہیے تاکہ معاملہ جو کہ بڑھے نہ. تو اس کی زیادہ پرائز بھی نہیں ہے, 87 روپیز یعنی کہ 87 روپے کا ایک سیرپ. یعنی کہ اگر آپ میڈیکل اسٹور وغیرہ پر لینے کے لیے جاتے ہو تو آپ 90 روپیز کا یا 3 روپے اگر کوئی بحث وغیرہ کرتا ہے واپس ہی کرتے ہیں. اس کے علاوہ 85 لے آتے تو 85 روپے کا بھی دے دیتے ہیں. یہ بڑا ہی کمال کا سیرپ آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. تو 125 ملی لیٹر اس کے اندر سیرپ پایا جاتا ہے. زیادہ سیرپ بھی نہیں ہے جی, کف سیرپ دیکھتے زبردست لے کر آپ کے لیے لے کے آتے ہیں. سب سے پہلے ہم اس کو خود یوز کرتے ہیں پھر آپ کے لیے بتاتے ہیں. اور آج ہم میڈیکل اسٹور پہ آئے بیٹھے تھے. اس کے علاوہ آپ کو آگے بھی میڈیسن وغیرہ بتائی ہیں بہت سے سیرپ وغیرہ کی. اور بڑا جی کمال کا سیرپ ہے اور ایسا سیرپ ہمیں یوز کرنا چاہیے. اور 125 ملی لیٹر یعنی کہ بہت ہی زیادہ مقدار میں اس کے اندر سیرپ پایا جاتا ہے. تو جب بھی آپ نے اوپن کرنا تو اس کے اچھی طریقے سے ہلا لینا ہے, ایسے موو کر لینا تاکہ یہ سیرپ جتنی بھی اس کے اندر پروٹینس وغیرہ تو اچھی طریقے سے حل ہو جائے. زبردست سیرپ ہے جی, ایسی فائل سیرپ. اور اس کے اندر بہت ہی زیادہ کمال کی ابھی تک اس کا ڈبہ نہیں کمپنی والے سے سلیکٹ کیا, لیکن میں کہتا ہوں امید ہے ڈبہ بھی سلیکٹ کیا جائے ایسی فیل کا ہے کیونکہ ڈبے کے اندر سیرپ بہت زیادہ خوبصورت لگتا ہے جی. اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا, لائک کرنا, سبسکرائب کرنا جی. اللہ